ہم پہ ہنستے ہیں، یہ کیا بھارت کے رہنے والے؟ سننے والا جو ہے ہماری طرف تھوڑے سے حیرانگی کی طرح دیکھتا ہے کہ آپ پاکستان میں رہتے ہیں، نام بھارت کا لے رہے ہیں۔ کوئی بھی ہے نا چونک جاتا ہے کہ آپ بھارت سے آئے ہیں کیا، تو پھر تسلی ہوتی ہے آئی ڈی کارڈ دیکھ کے۔ اللہ بہتر جانتا ہے، ساڈی اس سے پہلے تو یہی بولتا بتاتے ہیں، یہ تقریباً 80-90 سال پہلے کی بات ہے۔ گاؤں کا نام اچھا تو نہیں ہے لیکن پہلے کا رکھا ہوا ہے۔ سڈے ساتھ انڈیا ہے، انڈیا کے ساتھ ہندوستانی تبدیل کیا کہ دوستی ہو نام رہنا چاہیے۔ جناب اسی تے امن واسطے جناب اس نام نو پسند کرنے ہاں۔ تبدیل ہونا چاہیے اس واسطے کہ یہ بھارت کے نام کا لگتا ہے برا ہی ہے۔ نہیں تبدیل ہو جائے تو بہتر ہے۔ وجہ میرا مطلب کہ یہ نہیں جو پسند ہے۔ دشمن نال ساڈی کدی دوستی ہے جی، مکار آدمی نال کدی دوستی ہے؟ جنگ ہونی چاہیے، جنگ کا کیا ہے؟ اگر وہ فائر نہ کریں گے تو ہمارے جو فوجی ہیں وہ بھی نہ فائر کریں گے تو پھر ہماری دوستی ہو سکتی ہے۔ اسی تے کہنے ہاں بھائی سکینہ اندر سمجھوتے ہی رہے سولہ ہی رہے، وہ تو سانو پتہ نہ جہلے کی نہ اندر فائر بندی ہوندی ہے۔ جیسے ہم جاتے ہیں کہیں کسی کے ملک اور صحیح رہتے ہیں، ویسے انڈیا میں بھی جائیں اور انڈیا والے ادھر آئیں تو ہمیں اچھا لگے گا۔ انڈیا نہیں چاہیے لڑائی، ابھی آخری ایک جی رہن سارے، ہم لڑائی کر گیا کی کرنا۔